کیوں ہم ایسی بات کرتے ہیں کہ یہ ہو گیا فنا ہو گیا ایسا ہو گیا ایسا ہو گیا تو جب موت کا عمل ہی عارضی ہے مستقل ہے نہیں ہے ذائقہ چکھا چکھنے کے بعد اپنا اصلی ذائقہ آیا اب اصلی ذائقہ بھی اپنا ایک جیسا نہیں ہے ہمارا اصلی ذائقہ بھی سب کا ایک جیسا نہیں میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں ہم سب کا ذائقہ ایک جیسا نہیں ہے تو پھر تم ساروں کی موت کو ایک جیسا کیوں سمجھتے ہو واہ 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 تو پھر جب ذائقہ ایک جیسا نہیں تو ہماری موت ایک جیسی نہیں ہے میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ لفظ موت ایک ہے لفظ موت کیونکہ یہ صاحب کے ادیان میں بھی چلتا آیا اس کو بدلا نہیں گیا لفظ موت ایک ہے میں ذمہ داری سے جملہ کہنا چاہتا ہوں لفظ موت ایک ہے مگر مرنے والے ایک جیسے نہیں ہے کیا بات ہے کیا بات اللہ اکبر یا رسول اللہ یا نبی کیا بات کیا اچھا میں میرا دل کر رہا ہے کہ میں اس کسی مضمون عنوان کو اس موت پر جو میں نے کہا کہ ہمارے ذائقے جیسے نہیں تو قرآن سے تھوڑی سی بات کریں گے تو ہمارے ایمان تازہ سبحان سبحان ہمیں کئی جگہ سے میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ اس کو بھی ٹچ کر لیا جائے اس کو بھی ٹچ کر لیا جائے مگر میں ایسی آیات پڑھ رہا ہوں سبحان تقریباً تمہیں ڈھونڈنے میں آسانی سبحان کیونکہ اپنے گھر میں جب جاؤ گے تو تمہیں ڈھونڈنے میں آسانی بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا سبحان اللہ سبحان اللہ والناس